3 कमरों के मुश्तमिल सहन पर रात के 12 बजे वो दूल्हा बना खड़ा परेशानी से इधर उधर टहल रहा था, जब उसकी माँ उसे देख के उसके पास आ गई और उसे इस तरह परेशानी में मुब्तला देख उसे समझाती बोली, बेटा क्या हो गया है? तुम्हारी दुल्हन रूम में तुम्हारा वेट कर रही होगी और तुम यहाँ पर टहल रहे हो, वो क्या सोचेगी? जाओ रूम में। उनका यही कहना था कि सिकंदर उन्हें देखता धाड़ने लगा, नहीं जाना मुझे रूम में। कौन सी मनपसंद बीवी आपने मुझे दी है? जिसके नाम कहता था मामू ने, उसका रिश्ता तो नहीं दिया मुझे। उनकी वो बेटी जिसको कोई मुंह तक नहीं लगाता था और ना ही कोई इसके लिए रिश्ता आता था, वही बेटी मामू ने आपको देकर हम पर कोई एहसान नहीं किया। उसकी सज़ा तो उन लोगों को भुगतनी पड़ेगी। मैं उनकी बेटी को कभी अपनी बीवी का दर्जा नहीं दूंगा और ये बात आप भी अपने दिमाग में बिठा लें। ये कहता वो गुस्से में वहाँ से जा चुका था। पीछे रज़िया बेगम अपने बेटे के गुस्से का सोचती अंदर तक दहल कर रह गई थी। वो जिससे ही रूम में दाखिल हुआ तो पूरे रूम को सजा देख वो एक नज़र अपनी मन पसंद दुल्हन पर डालता गुस्से से सोफे की तरफ बढ़ गया और अपनी शेरवानी उतारता सोफे पर फेंकता अपनी घड़ी उतार कर इतनी ज़ोर से उसने ड्रेसिंग टेबल पर पटकी थी कि अनफाल को यकीन हो जाए कि वो कितनी नफरत करता है उससे। वो जो पहले से ही डेरी सहमी बैठी थी, सिकंदर को इस तरह गुस्सा करता देख वो सिमट कर बैठ गई थी। उसका पूरा जिस्म कांप रहा था। सिकंदर के गुस्से के आगे तो वो कुछ कह भी नहीं सकती थी। ये बात तो उसे पहले से ही पता थी कि सिकंदर उसकी बड़ी बहन को पसंद करता है, क्योंकि उन दोनों का रिश्ता बचपन से तय था। लेकिन ये तो उसके बाप की खुशकिस्मती थी कि वो बिजनेस में इतना आगे निकल गए थे कि वो अब अच्छे रुतबे पर फाइज थे। लेकिन सिकंदर अभी तो वो अपनी पढ़ाई में था, CSS कर रहा था। 3 कमरों पर मुश्तमिल उनका ये छोटा सा घर उसके मामू के घर के सामने तो ये एक सर्वेंट क्वार्टर के बराबर था। यही चीज़ उनके रिश्ते में दरार डाल गई। जब शादी की बारी आई और रज़िया बेगम शादी की डेट लेने गई तो उनकी बड़ी बेटी जो कि उनकी बहू थी, वो उन्हें देखती साफ मुंह पर मुकर इनकार कर गई थी कि मुझे आपके बेटे से शादी नहीं करनी। उसके पास है ही क्या मुझे देने के लिए। और उसके माँ बाप भी उसके सामने कुछ नहीं बोले थे। लेकिन रियाज साहब ने अपनी बहन को खाली हाथ वापस नहीं भेजा था, इसलिए अपनी दूसरी बेटी जो कि बहुत ही मासूम बड़ी बहन के उलट थी, उन्होंने उसका रिश्ता उन्हें दे दिया और खैर से शादी भी हो गई। लेकिन सिकंदर को वो एक आंख नहीं भाती थी, इसलिए अब वो उस पर गुस्सा करता खुद को रिलैक्स कर रहा था। वो गुस्से से एक नज़र अनफाल पर डालता बेड की तरफ बढ़ गया। उसका लहंगा जो कि पूरे बेड पर बिखरा पड़ा था उसे चुटकी से पकड़ता जैसे वो कोई अछूत हो, उछाल कर परे करता उसे जताते बोला, किस खुशी में अभी तक ये रूप लेकर बैठी हो? तुम्हें क्या लगा था मैं आऊँगा और तुम्हारी शान में कसीदे पढ़ूंगा और तुम्हें मुंह दिखाई दूंगा? तो ये तुम्हारी गलत फहमी है। तुम्हें पता है ना कि मैं तुम्हारी बहन को पसंद करता था और इसकी जगह तुम आज मेरी दुल्हन बनकर बैठी हो। तो सोचो मेरे दिल पर क्या गुजरी होगी। तुम्हें चाहिए था कि तुम चेंज करके सो जाती, जबकि तुम तो ऐसे बैठी हुई हो जैसे हमारी पसंद की शादी हो और तुम मेरे वेट में बैठी हो कि मैं आऊँ और तुम्हारा घूंघट उठाऊँ और तुम्हें मुंह दिखाई दूँ। ये तो तुम्हारी सिर्फ सोच ही है। मैं ऐसा तुम्हारे साथ करूँगा कि तुम अपनी ज़िंदगी में दुआ करो कि तुम्हें अपनी ज़िंदगी में जगह दे दी, वरना मामू ने अपना घर का जो कबाड़ उठाकर मेरे गले मारा है ना, इसके लिए तो मैं कभी भी उन्हें माफ़ नहीं करूँगा। एक बार मैं अपना एग्ज़ाम क्लियर कर लूँ, फिर देखता हूँ कि कैसे कोई मुझसे पीछे रहता है। जिस दिन मैं कामयाब इंसान बना सबसे पहले तुम्हें छोड़ूंगा। मैं तुम्हें खुद की लायक नहीं समझता। ये कहता वो साइड टेबल से एक डब्बिया निकालता जो कि रज़िया बेगम ने ज़बरदस्ती उसे दी थी कि वो अपनी दुल्हन को दे दे, वरना वो तो ले ही नहीं रहा था। वो डब्बिया उसकी गोद में फेंकता गुस्से से बोला, ये तुम्हारी मुंह दिखाई है। देना तो नहीं चाहता था, लेकिन अम्मी ने ज़बरदस्ती दी थी कि मैं उनकी बहू को दे दूँ। उठो जल्दी से, जाओ यहाँ से, मुझे सोना है। ये कहता वो तकिया सेट करता लेट गया। अनफाल जिसका दिल खुर्सी किरसी हो गया था, वो अपने साथ सोए इस बेहिस इंसान को देखती अपनी किस्मत पर मातम करती अपने लहंगा संभालती उठती हुई आगे बढ़ गई। अभी वो थोड़ा आगे आई थी कि उसका लहंगा पाँव में अटका और वो धड़ाम से नीचे गिर गई। सिकंदर जो कि अभी आंखें मूंदे लेटा सोने की कोशिश कर रहा था, धड़ाम की आवाज़ सुनता आंखें खोलता अपने सामने गिरी अनफाल को देखता गुस्से से उठ बैठा। अंधी हो, देख के नहीं चल सकती? मजाल है जो अब सुकून से सोने दो तुम मुझे। मेरा सुकून तो उसी दिन बर्बाद हो गया था जिस दिन तो मेरे नसीब में लिखी गई थी।
اب تو یہ سب کچھ ہمیشہ برداشت کرنے پڑے گا۔ وہ جو نیچے گری ہوئی تھی، درد سے اس کی سسکیں نکلی تھی، لیکن وہ حیرت سے اپنے سامنے بیٹھے اس مغرور سے شخص کو دیکھ رہی تھی جو کہ اس کی تکلیف پر افسوس کرنے کی بجائے اپنی نیند کا رونا پیٹ رہا تھا۔ وہ اس شخص سے اور امید بھی کیا لگا سکتی تھی، اس لیے وہ اس کی طرف سے کسی بھلائی کی امید نہ کرتی اٹھتی، اپنا لہنگا اپنے ہاتھوں میں پکڑتی آرام سے چلنے لگی کہ کہیں وہ پھر سے ہی نہ گر جائے۔ کیسی دلہن تھی وہ، جسے نہ اس کے دلہے نے نظر اٹھا کر دیکھا تھا اور نہ ہی پیار سے بات کی تھی۔ ان سب میں اس بیچاری کا کیا قصور تھا؟ اس نے تو صرف اپنے باپ کی عزت رکھی تھی، لیکن اسے کیا پتا تھا کہ جس انسان کے ساتھ اس کا نصیب لکھ دیا گیا ہے وہ شخص اتنی زیادہ نفرت کرتا ہے اس سے۔ وہ بیچاری تو اپنے آنے والے کل کا سوچ کر ہی افسردہ سی ہو گئی تھی۔ پہلی رات جہاں پر دلہا دلہن کے لیے خوبصورتی میں خراج تحسین پیش کرتا ہے، لیکن یہاں تو اس کے الٹ تھا۔ اس کے دلہے نے پہلی ہی رات اسے جتا دیا تھا کہ جس سے ہی وہ کامیاب ہوا تو سب سے پہلے اپنی زندگی سے اسے نکال باہر پھینکے گا۔ اب وہ بیچاری سوچ رہی تھی کہ اپنے شوہر کی کامیابی کی دعا مانگے یا پھر اس کے ایسے ہی کنگال رہنے پر وہ خوش رہے، کیونکہ اگر اس کی کامیابی کی دعا مانگتی تو اس کی زندگی میں کہاں ٹک پاتی وہ۔ اس لیے وہ افسردہ سی ہوتی اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ چکی تھی کہ وہ جو کرے گا وہ اس کی رضا میں ہی خوش رہے گی۔ وہ فریش ہوتی، سادہ سا سوٹ پہنتی، جیسے ہی واش روم سے باہر نکلی تو بیڈ پر ایک نظر دوڑاتی، اپنے نام نہاد شوہر کو دیکھتی، سر ہلاتی آگے بڑھ گئی۔ بیڈ پر سونے کی تو اس نے ہمت ہی نہیں کی تھی، کیونکہ کیا پتا رات کو وہ اسے اٹھا کر نیچے ہی نہ پھینک دے، جتنا وہ غصے میں تھا۔ اس لیے وہ اس کے غصے کا سوچتی بنا اپنی تذلیل کروائے آرام سے صوفے پر لیٹ گئی۔ بڑی مشکل سے انفال کو صوفے پر نیند آئی تھی۔ کہاں وہ مخملی بیڈ پر اے سی کی ٹھنڈک میں سوتی تھی، اس کی جگہ آج وہ چھوٹے سے کمرے میں پنکھے کے نیچے صوفے پر لیٹی خود کو بہت بے سکون محسوس کر رہی تھی۔ رات کے پتہ نہیں کس پہر تھکاوٹ کی وجہ سے اسے نیند آ گئی تھی۔ صبح جیسے ہی سکندر کی آنکھ کھلی تو وہ انگڑائی لیتا اپنے سامنے سوئی انفال کو دیکھنے لگا، جو کہ بے خبر سی اپنا ایک بازو نیچے لٹکائے صوفے پر سو رہی تھی اور پسینہ اس کے چہرے سے ٹپک رہا تھا۔ وہ ایک نظر اسے دیکھتا مسکرا دیا تھا۔ کہاں اسی میں رہنے والی نازک چڑیا اب یہ میرے گھر میں آ گئی، کیسے گزارے گی یہ یہاں پر تو 2 دن بھی مشکل سے ٹک پائے گی۔ بڑی آئی اپنے باپ کی عزت کا مان رکھنے والی، ان کے کہنے پر اس نے مجھ سے شادی کر لی کہ یہ ہاں کر دی، اپنی بہن کی طرح یہ بھی انکار کر دیتی۔ کیا ضرورت تھی اسے میری لائف میں آنے کی؟ میں بھی دیکھتا ہوں یہ کیسے رہتی ہے میرے ساتھ۔ یہ کہتا وہ خود اپنے کپڑے اٹھاتا واش روم فریش ہونے کے لیے چل دیا تھا۔ واپس آیا تو انفال کو ویسے ہی سوتا دیکھ اسے آواز دیتے بولا، اوہ ہیلو میڈم، یہ تمہارا گھر نہیں ہے جہاں تم سارا دن سوئی رہو گی، تو ملازم تمہارے لیے ناشتہ لیے کھڑے رہیں گے۔ یہ میرا گھر ہے، یہاں پر ہر کوئی جلدی اٹھ جاتا ہے اور ناشتہ بھی خود ہی بنانا پڑتا ہے، اس لیے جلدی سے اٹھو اور اپنے کام خود کرو۔ یہ کہتا وہ خود ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھ گیا تھا، اپنے بالوں کو برش کرتا، خود پر ہلکا سا پرفیوم چھڑکتا سائڈ ٹیبل سے اپنا موبائل اٹھانے ہی لگا تھا۔ وہ جو یہ سوچ رہا تھا کہ وہ اٹھ چکی ہوگی، لیکن اسے ویسے ہی بے سود لیٹا دیکھ غصے سے اس کی طرف بڑھ گیا اور اس کی بازو ہلاتا غصے سے بولا، کب تک سوئی رہو گی ایسے؟ انفال جو کہ فل نیند میں تھی، سکندر کی اس طرح تیز دھاڑنے پر وہ فوراً سے اٹھتی، اپنے سامنے سکندر کو کھڑا دیکھ وہ اپنی آنکھیں ملتی ہڑبڑاتے بولی، میں کہاں ہوں؟ وہ جو پہلے ہی اس پر غصہ تھا اس کی بات سنتا اسے گھورنے لگا، تم تاج محل میں ہو جو میں نے تمہارے لیے بنایا تھا۔ وہ آنکھیں ٹمٹماتا اس پر طنز کرتے بولا تو وہ اس کی بات کا مطلب سمجھتی نظریں جھکا گئی، میڈم نیند پوری ہو گئی ہو تو اٹھ کر فریش ہو جاؤ، کیونکہ امی ناشتے پر ہمارا ویٹ کر رہی ہیں، اور اگر تم نے تھوڑا سا بھی لیٹ کیا تو میں چلا جاؤں گا نیچے اور بیٹھی رہنا تم۔ اس کی بات سنتی وہ سر ہلاتی فریش ہونے چل دی اور وہ وہیں صوفے پر بیٹھا موبائل یوز کرنے لگا۔ کچھ ہی دیر میں وہ فریش ہوتا، جیسے ہی واش روم سے باہر آئی تو اپنے خیال میں جلدی سے وہ آگے بڑھتی ڈریسنگ ٹیبل کی طرف جانے ہی لگی تھی، اور سکندر جس نے اپنی ٹانگ آگے پھیلائی ہوئی تھی، انفال کا پاؤں اس کی ٹانگ میں لگا اور وہ سیدھا اس کے اوپر جا گری۔ وہ جو موبائل یوز کر رہا تھا اسے اس طرح خود کے اوپر گرا دیکھ اسے دیکھتے بولا، آنکھیں نہیں ہیں کیا تمہاری؟ یا بند کر کے چلتی ہو تم؟ دکھائی نہیں دیتا تمہیں؟ رات کی تو سمجھ جاتی ہے کہ چلو رات کو شاید اندھیرا ہو، لیکن دن کے ٹائم بھی تم یہ سب کرتی ہو؟ کس پاگل کو پتہ نہیں ماموں نے میرے سر ڈال دیا۔ انفال جو کہ ڈیری سہمی اس کے اوپر گری ہوئی تھی، وہ اس کا غصہ دیکھتی اپنا سانس کھینچتی اسے دیکھتی بولی، وہ مجھے پتہ نہیں تھا، اچانک سے آپ نے ٹانگ آگے پھیلا دی تو میں گر گئی، باقی میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ اس کی بات سنتی وہ غصے سے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا اسے خود سے پرے کر گیا۔
اٹھو اب، یہ ایسے ہی لیٹی رہو گی؟ انفال جو کہ اس کے دور کرنے پر سیدھی ہو کر کھڑی ہوئی تھی اسے دیکھتی بولی، سوری، آئندہ سے دھیان رکھوں گی۔ وہ اسے اس طرح اپنے سامنے بت بنے کھڑا دیکھ بولا، اب جلدی سے تیار ہو جاؤ، ایسے ہی کھڑی کھڑی میرا منہ کیا دیکھ رہی ہو؟ اس کی بات سنتی انفال ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھ گئی۔ وہ جو اپنے بال کنگھی کر رہی تھی جو کہ ابھی گیلے تھے، جن سے پانی ٹپک رہا تھا، وہ ڈرائر ڈریسنگ ٹیبل پر نہ پا کر دیکھتی ڈھونڈنے لگی تھی، لیکن جب اسے نہیں ملی تو وہ ڈرتی ہوئی اپنے سامنے بیٹھے سکندر سے پوچھتی بولی، وہ سنے؟ سکندر جو کہ موبائل یوز کر رہا تھا انفال کو بلاتا دیکھ ایک نظر موبائل سے ہٹاتا، اس کی طرف دیکھتے آنکھوں کے اشارے سے اسے بات کرنے کا کہتا خود پھر سے موبائل میں لگ گیا۔ انفال اسے اس طرح موبائل میں گمسم دیکھ اس سے پوچھتی بولی، وہ ڈرائر نہیں ہے کیا آپ کے پاس؟ میں نے بال خشک کرنے ہیں۔ اس کی بات سنتا سکندر مسکرانے لگا، ابھی میرے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ ان فضول چیزوں میں اڑاتا رہوں، اور نہ ہی میں ڈرائر یوز کرتا ہوں، اس لیے تم بھی اب یہ عادتیں چھوڑ دو، کیونکہ یہ تمہارے باپ کا گھر نہیں ہے جہاں پر ہر چیز تمہیں ملے گی، بس یہاں پر صرف تمہیں ضرورت کی چیزیں ہی ملیں گی اور ان پر ہی گزارا کرنا پڑے گا تمہیں، تو اس لیے سوچ سمجھ کر رہنا یہاں پر، تھوڑی دیر پنکھے کے سامنے بیٹھ جاؤ، خود ہی بال خشک ہو جائیں گے۔ یہ کہتا وہ ایک نظر اس کی کمر پر ڈال گیا، گیلے بالوں کی وجہ سے اس کا ڈریس اس کے جسم کے ساتھ چپک گیا تھا اور اس کی بلیک برا کی اسٹرپ پیچھے سے صاف دکھائی دے رہی تھی۔ ایک پل کے لیے وہ اس میں کھو سا گیا تھا، مرد تھا کیسے وہ ایک لڑکی کو سامنے اس حلیے میں دیکھ کر چپ کر سکتا تھا؟ اس کے جذبات ابھرنے لگے تھے، لیکن وہ ایک ہی پل میں خود پر کنٹرول پا گیا تھا۔ وہ اسے ہی گیلے بال لیے سکندر کے ساتھ نیچے ناشتہ کرنے آ گئی۔ رضیہ بیگم جو کہ کچن سے ناشتہ لاتی ٹیبل پر سیٹ کر رہی تھی، ان دونوں کو سیڑھیاں اترتا دیکھ خوش ہوتی انفال کو گلے سے لگا گئی، اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بڑھتی اس کے ماتھے پر پیار کرتی اسے ڈھیروں ساری دعائیں دیتی بولی، ماشاءاللہ سے اللہ پاک تم دونوں کی جوڑی سلامت رکھے، بہت پیارے لگ رہے ہو تم دونوں ایک ساتھ، اللہ کرے ہمیشہ اس سے ہی خوش رہو۔ ان کی بات سنتی انفال نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دی تھی۔ سکندر جو کہ انفال کی سائڈ پر کھڑا ہوا تھا اپنی ماں کی باتیں سنتا انہیں دیکھتے بولا، امی یہ سب دعائیں چھوڑیں، ناشتے کا بتائیں، ناشتہ ریڈی ہے؟ کیونکہ مجھے آج جلدی جانا ہے، میں ناشتہ کر لوں پھر نکلتا ہوں۔ یہ کہتا وہ اپنی شرٹ کے بازو فولڈ کرتا کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ اس کی بات سنتی رضیہ بیگم حیرت سے اسے دیکھنے لگیں۔ شادی کے دوسرے دن تم کہاں جاؤ گے؟ گھر پر رہو، تم مہمان آئیں گے اور تمہارے ماموں والے بھی آنے والے ہوں گے، اور تم گھر پر نہ ہوئے تو وہ کیا سوچیں گے؟ ان کی بات سنتا وہ ناشتہ کرتا پرسکون لہجے میں بولا، تو کیا ہوا؟ انہیں کہہ دیجیے گا کہ میرے پیپر سر پر ہیں اور اس معاملے میں میں ذرا سا بھی کمپرومائز نہیں کر سکتا، ایک دن میرے لیے بہت قیمتی ہے جسے میں فضول میں ویسٹ نہیں کر سکتا۔ انفال جو کہ چپ کر کے بیٹھی ہوئی تھی، رضیہ بیگم اسے اس طرح گمسم بیٹھا دیکھ اسے دیکھتی بولی، انفال بیٹا ناشتہ شروع کرو۔ ان کی بات سنتی وہ انہیں دیکھتی بولی، جی پھپھو بس کر رہی ہوں۔ ابھی وہ ناشتہ کرتے گھر سے باہر نکلنے ہی لگا تھا جب سامنے سے ان لوگوں کو آتا دیکھ وہ اپنے ماموں کے گلے لگتا اور مامی کو سلام کرتا، جس کا انہوں نے بہت ہی بے رخی سے جواب دیا تھا۔ اس کی نظر جیسے ہی گاڑی سے اترتی ردا پر پڑی جو کہ جینز شرٹ میں بربوس بلیک چشمہ لگائی اور ہاتھ میں برانڈڈ بیگ پکڑے ایک ادا سے اپنے بالوں کو پیچھے کرتی گاڑی سے اترتی، اسے ایک نظر دیکھتی اگنور کرتی آگے کو بڑھ گئی۔ سکندر جس کا فل دھیان ردا کی طرف تھا، ریاض صاحب اسے اس طرح گمسم دیکھ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے بولے، کیا ہوا بیٹا، ایسے کیوں کھڑے ہو، چلو اندر۔ ان کی بات سنتا اس بات میں سر ہلا گیا، جی جی چلیں ماموں۔ یہ کہتا وہ انہیں اپنے ساتھ اندر لے آیا۔ رضیہ بیگم جو کہ برتن کچن میں رکھ رہی تھیں، ان لوگوں کو آتا دیکھ وہ خوش ہوتی ان کی طرف بڑھ گئی۔ وہ لوگ نیچے والے روم میں بیٹھے ہی تھے جب ردا کھڑی ہوتی کوفت سے بولی، کیسے رہتے ہیں آپ لوگ یہاں پر، اتنی گرمی ہے اور حبس اتنی ہے، آپ لوگوں کو اتنی فرصت نہیں کہ ایک اے سی ہی لگوا لیں، دوسرے کمرے میں نہیں تو کم سے کم اسی میں لگوا دیں جس میں آپ لوگ مہمانوں کو بٹھاتے ہیں۔ اتنا بھی سینس نہیں ہے آپ لوگوں کو، مانا کہ غریب ہیں آپ لوگ، لیکن تھوڑا تو بندے کو سوچنا چاہیے، اب ہم جیسے بندے کہاں پر بیٹھیں؟ اس کا یہ کہنا تھا کہ سکندر جو کہ ریاض صاحب کے ساتھ صوفے پر بیٹھا ہوا تھا، اس کی بات سنتا اسے دیکھنے لگا جو کہ گرمی کی وجہ سے اپنا چارجنگ فین ہاتھ میں لیے روم میں ٹہل رہی تھی۔ رضیہ بیگم اسے ایک نظر دیکھتی بولی، بیٹا تم بیٹھو، میں تمہارے لیے ٹھنڈا کچھ لے کر آتی ہوں، اس سے تمہاری شاید کچھ گرمی کم ہو جائے۔ یہ کہتی وہ کچن میں جا چکی تھیں۔ انفال جو کہ اپنے روم میں تھی، اسے اپنے گھر والوں کے آنے کا نہیں پتا تھا۔ رضیہ بیگم اسے بتاتی خود ان کے لیے انتظامات دیکھنے لگی۔ انفال جو کہ بیڈ پر بیٹھی موبائل یوز کر رہی تھی، ان کے آنے کی خبر سنتی فوراً سے
अपना दुपट्टा साइड पर डालती बाहर निकल आई। वो अभी रूम में इंटर हुई ही थी जब अपने बाप से मिलती माँ की तरफ बढ़ी तो वो उसके गले लगती, उसका चेहरा अपने हाथों में लेती, उसे सर तपाऊं देखती बोली, देखो तो सही, एक दिन में मेरी बेटी की क्या हालत हो गई है। कैसे रहेगी मेरी बेटी इस घर में? मैंने आपको कहा था ना कि अलग घर ले दे मेरी बेटी, अपने घर में रहेगी। अब देखें तो सही कैसे नींद आई होगी पता नहीं मेरी बेटी को। उनकी बात सुनता सिकंदर पता नहीं कैसे अपने गुस्से को कंट्रोल करके बैठा था। उसका बस चलता तो अपने मामू की फैमिली को एक सेकंड के अंदर अपने घर से निकाल बाहर फेंकता, लेकिन उसमें इतना रिश्तों का एहसास था कि वो ये सब चाह के भी नहीं कर सकता था। अनफाल जिसकी नज़रें सिकंदर पर थीं, वो उसे इस तरह मुठियां बेचता देख अपनी माँ को देखते बोली, अम्मी मुझे सुकून से नींद आ गई थी। आपको पता है हमारा रूम ऊपर है और खिड़की से इतनी ठंडी हवा आती है ना कि आप सोच भी नहीं सकती। मुझे तो अपनी ज़िंदगी में कभी इतनी नींद नहीं आई जितनी रात मैंने अच्छी तरीके से अपनी नींद पूरी की। उसकी बात सुनती रिदा तंजिया हंसी हंसती बोली, ऐसी कौन सी खिड़की है तुम्हारे रूम में? ज़रा मुझे भी तो दिखाओ, मैं भी तो देखूं। रोका था ना मैंने तुम्हें कि इनकार कर दो, लेकिन नहीं, तुम्हें तो रिश्तों का भरम रखना था। अब तुम सारी ज़िंदगी ये सब भुगतो, क्योंकि इस कंगाल के पास तो कुछ आना नहीं है। ये कहती वो सिकंदर को घूरने लगी, जो कि खामोश तमाशाई बैठा था। रियाज साहब अपनी बेटी को आंखें दिखाते चुप कराने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो कहाँ चुप करने वाली थी। आज उसने अपने दिल की सारी भड़ास निकाल ली थी। वो उसकी ड्रेस की तरफ देखती बोली, ये क्या पहन रखा है तुमने? इतना बेकार सूट, लगता है किसी लंडे बाजार का है। जहेज के तुम्हारे कितने कपड़े थे, वो क्यों नहीं पहने तुमने? वो पप्पू ने कहा था आज बरी का ही सूट पहन लूँ, तो इसलिए मैंने पहन लिया। अच्छा नहीं लग रहा क्या? मुझे तो बहुत पसंद आया था। उसकी बात सुनती रिदा मुस्कुरा दी, तुम्हें तो हर कबाड़ पसंद आ जाता है। इंसान भी तुमने ऐसे ही चुना है, और अब चीज़ों के मामले में भी ये सब कर रही हो। अब तो मुझे तुम्हें अपनी बहन कहने में भी शर्म आ रही है, जिस तरह तुमने अपना हुलिया बना रखा है। अभी वो ये बातें कर ही रही थीं जब रज़िया बेगम उनके लिए चीज़ें लाती टेबल पर रख गईं। उनको अकेले काम करते देख अनफाल भी उनके साथ चीज़ें रखवाने में उनकी मदद करने लगी। नाजिया बेगम अपनी बेटी को इस तरह काम करते देख रियाज साहब को देखती बोली, देख रही हैं आप, आपकी बहन ने अभी से मेरी बेटी से काम करवाना शुरू कर दिया है। क्या हो जाता अगर ये लोग मुलाजमा रख लेते तो? लेकिन नहीं, इन्होंने तो शादी ही इसलिए की है कि मेरी बेटी को मुलाजमा बना कर रखें, लेकिन मैं ऐसा कभी होने नहीं दूंगी। आप मुझे इजाज़त दें तो मैं अपनी बेटी को मुलाजमा रख कर देती हूँ। मेरी नाजुक सी बेटी ये घर के काम कैसे करेगी? उनकी सब बातें सुन सिकंदर का दिल करता कि अभी के अभी वो इन्हें मुंह पर जवाब दे कि वो अपनी बेटी को लेकर चले जाएं। अगर इतनी ही उनकी बेटी नाजुक है तो हमेशा उसे अपने सीने से लगाए रखें। लेकिन वो खामोश जहर का घूंट भरे बैठा रहा। कुछ देर बाद वो गए तो सिकंदर ने सुख का सांस लिया था। अनफाल जो कि रज़िया बेगम के साथ सोफे पर बैठी हुई थी, उनके जाने के बाद सिकंदर रूम में आया तो उन दोनों को साथ बैठा देख वो अनफाल को एक नज़र देखता बोला, ज़रा रूम में आना तुम। उसके जाने के बाद अनफाल रज़िया बेगम को जाने का कहती रूम में आ गई थी। वो जो गुस्से से रूम में ढल रहा था, अनफाल को रूम में इंटर होता देख वो फौरन से उसकी तरफ लिपका था। उसके दोनों बाजों को सख्ती से पकड़ता उसे झंझोड़ते बोला, चली क्यों नहीं गई तुम? चली जाती अपनी फैमिली के साथ। कैसे तुम्हारी माँ और बहन तुम पर तरस खा रही थी। तुम तो किसी जहन्नुम में आ गई हो ना। समझती क्या है तुम्हारी फैमिली खुद को? अमीर हैं तो क्या सबको अपना ज़र खरीद गुलाम बना लेंगे? इंसानियत नाम की भी कोई चीज़ होती है। ये पैसा तो आनी जानी चीज़ है, लेकिन इंसान के एहसास उसके जज्बात मार कर तुम लोग कैसे खुश रह लेते हो? पता है तुम्हारी फैमिली एक आंख नहीं भाती मुझे, क्योंकि वे जब भी आते हैं तो हमारे घर पर तनकीद कर करके मुझे ये बात सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि मैं इतना गया गुजरा हूँ कि मैं एक अच्छा घर भी नहीं ले सकता। लेकिन फिर मुझे ख्याल आता है कि अच्छा घर और पैसा ही सब कुछ नहीं होता। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट इंसान के लिए सुकून होता है, जो मेरी लाइफ में था। लेकिन तुम्हारे आने की वजह से वो मेरा सुकून भी बर्बाद होकर रह गया। चली क्यों नहीं गई तुम अपनी फैमिली के साथ? चली जाती ना, ताकि मेरी जान छूट जाती तुमसे।
उसे सफाकी से कहता उसे दुख में मुब्तला कर गया था। अनफाल जिसकी बाजों पर सिकंदर की गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि उसे अपने बाजों में दर्द महसूस होने लगा था। उसके हाथ पर अपना हाथ रखती छुड़वाती बोली, सिकंदर प्लीज़, दर्द हो रहा है, छोड़े मेरा बाजू। और आप इस तरह गुस्सा क्यों कर रही हैं मुझ पर? रिद्धा अभी के सामने तो आपकी ज़बान नहीं खुलती। वही बातें सुनाती हैं ना आपको, तो आप भी जवाब दे दिया करो उन्हें। उनके सामने तो आप खामोश बैठे रहते हैं, उनकी मोहब्बत के आगे आपको कुछ नहीं दिखता। लेकिन जब वो चली जाती हैं तब आपको गुस्सा याद आता है। और मैं देख रही थी कि किस तरह मशकूक नज़रों से आप रिदाबी को देखे जा रहे थे। उसकी बात सुनता वो उसे खींचता अपने करीब लाया था। बड़ी नज़रें हैं तुम्हारी मुझ पर, अपनी हरकतों से बाज आ जाओ। क्यों ना देखता, वो है ही इतनी प्यारी, उस पर ये घमंड सूट करता है। अगर मेरे पास पैसा होता तो आज वो मेरे साथ होती, लेकिन उसकी जगह तुम्हें अपने सामने देख मेरा खून खोल रहा है। दिल करता है तुम्हें वापस छोड़ाऊँ। तुम भी उसकी बहन हो, तुम क्यों नहीं उसकी तरह तैयार होती रहती, उसकी तरह भंडन कर रहा करती और स्टाइल वगैरह मारती, तो शायद मुझे अच्छी लगती। लेकिन तुम्हारा जो ये पहनावा है उसके कपड़ों की तरफ देखता उसे इशारा करते बोला, ज़रा भी ढंग नहीं है तुम्हें किसी चीज़ का। पढ़ाई में भी तुम ज़ीरो थी, बीए करके छोड़ दिया तुमने। मैं जिस तरह की लड़की चाहता था वो कोई भी क्वालिटी तुम में नहीं है, इसलिए मैं लाख भी चाहूँ तो तुम्हें अपनी लाइफ में शामिल नहीं कर सकता। इसलिए ये बात हमेशा से अपने जहन में रखना, क्योंकि जैसे ही मैं किसी अच्छी पोस्ट पर गया तो तुमसे पीछा छुड़वा लूंगा। इसकी बात सुनती हुई तंजिया हंसी हंसती उसे देखती बोली, ऐसी बातें मत किया करें, ये ना हो कि मेरी एक ठंडी आ निकले और आपके सारे ख्वाब चिकनाचूर हो जाएं। लेकिन मैं ऐसा करूँगी नहीं। मैं भी चाहती हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा तरक्की मिले ताकि आपके सारे ख्वाब पूरे हो जाएं। उसकी बात सुनता वो उसकी आंखों में आंखें डालते बोला, दिल से दुआ दे रही हो या आप जो भी समझें, लेकिन मैंने आपको दिल से दुआ दी है। आपकी खुशी में ही मेरी खुशी है, लेकिन आपको ये बात नहीं समझेंगे। ये कहती वो उसके हाथों से अपना बाजू छुड़वाती वापस पलट गई थी। उसके जाने के बाद सिकंदर उसके ज़ुबानों में हाथ फेरता खुद को रिलैक्स करने लगा। रात के खाने के बाद सिकंदर बैठा पड़ रहा था जब अनफाल रज़िया बेगम के रूम में उनके साथ बैठी बातें कर रही थी। जैसे ही 10 बजे तो रज़िया बेगम अनफाल की तरफ देखती बोली, अच्छा चलो बेटा किचन में चलते हैं। उनकी बात सुनती अनफाल ना समझी से अपने मोबाइल पर टाइम देखती बोली, फुप्पो इस टाइम क्या करेंगी आप किचन में? अरे बेटा सिकंदर के लिए चाय बनानी है, वो पढ़ता है ना सारी रात, तो इसलिए मैं उसके लिए चाय बना के थर्मोस में रख देती हूँ। उसका जब दिल करता है तो वो पी लेता है। अनफाल रज़िया बेगम के कहने पर उनके साथ किचन में आ गई थी। वो उनको चाय बनाता देख उनसे पूछते बोली, फुप्पो सिकंदर देर तक जागते हैं क्या? हाँ बेटा सारी रात पढ़ता है ना मेरा बेटा, बहुत मेहनत करता है वो। मैं हमेशा दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक मेरे बेटे के हर ख्वाब पूरे करे। वो चाय का पतीला आधा देख उनसे पूछते बोली, फुप्पो इतनी क्या करेंगी आप? उसकी बात सुनती रज़िया बेगम मुस्कुरा दी थी, बेटा देखना तुम कैसे पीता है सिकंदर, चाय तो उसकी फेवरेट है और पढ़ते हुए तो उसे ऐसा नशा चढ़ जाता है चाय का कि वो एक साथ दो दो कप चाय के पी लेता है। आज मैं बना रही हूँ, तुम देखती रहो, आज के बाद अपने हस्बैंड के लिए खुद ही चाय बनाया करना। कब तक मैं बूढ़ी जान और उसकी खिदमत करती रहूँगी? उनकी बात सुनती वो मुरझा सी गई थी। वो जो उसे सारी जिंदगी सिकंदर की देखभाल करने की ताकीद कर रही थी, उन्हें क्या पता था कि उनके बेटा तो उसे सिर्फ अपनी कामयाबी मिलने तक साथ रखे हुए है और कामयाब होते ही वो उसे छोड़ देगा। उसको इस तरह गुमसुम देख रज़िया बेगम उसे देखती पूछते बोली, क्या हुआ बेटा, कोई परेशानी है क्या? उनकी बात सुनती वो नफ़ी में सर हिला गई थी। नहीं पुप्पो, बस आप मुझे चाय बनाना सिखाएं। वो खुश होती रज़िया बेगम के कहने पर चाय में चीज़ें डालने लगी और आखिर में वो थर्मोस में चाय डाल कर देती, हाथ में एक कप लाती और दूसरा कपड़े देने ही लगी थी। वो जो बेड पे किताबें फैलाए बैठा था वो रूम में दाखिल हुई तो उसे इस तरह किताबों में मगन देख मुस्कुराती हुई से देखती कप में चाय डालती उसकी तरफ बढ़ा गई। वो जिसके कदमों की आहट से उसकी मौजूदगी का अंदाज़ा ही नहीं लगा सका था, अपने सामने चाय का कप देखता ऊपर की तरफ निगाहें उठाता अपने सामने खड़ी अनफाल को देखने लगा। जब कोई चाय का कप पकड़ी उसकी तरफ किए खड़ी थी, उसके हाथ से चाय लेता फिर से अपने काम में मगन हो गया। वो जो उसे देखी जा रही थी उसको ऐसे खामोश बैठा देख उसके पास बैठती बोली, चाय चेक करके बताएं कैसी बनी है? उसके पास और तो कोई बात नहीं थी सिकंदर के साथ करने के लिए, कि क्योंकि जितना वो उससे डरती थी और क्या ही बात कर सकती थी वो उससे, इसलिए वो चाय का पूछती उससे बात करने का मौका तलाश कर रही थी। वो बिना उसकी तरफ देखते ही बोला, पूछ तो ऐसे रही है जैसे तुमने अपने हाथों से बनाई हो, जिस दिन अपने हाथों से बना कर लाओगी उस दिन ये सवाल करना। ये कहते वो रजिस्टर पर तेजी से पेन चलाने लगा, शायद कोई सवाल हल कर रहा था। सीख जाऊंगी, अगर आप कहेंगे तो हर काम सीख जाऊंगी, चाय भी आपको बनाकर दिया करूंगी अपने हाथों से, बस आप एक बार हुक्म तो करें। मुझे उम्मीद नहीं है तुमसे, इसलिए कहना ही बेकार है। उसे इस तरह बेरुखी करता देख वो एक नज़र उसकी किताबों को देखती नज़रें घुमाते बोली, आपका दिमाग कैसे फ्रेश रहता है ये सब करके? इतनी सारी किताबें आप कैसे मैनेज करते हैं? उसकी बात सुनता वो चाय का सिप लेता उसे देखती बोला, तुम जैसी लड़की ये सब नहीं समझेगी, इसलिए अपने जहन पर जोर देना छोड़ो और चुप करके सो जाओ। अच्छा जब तक आप जागेंगे मैं भी आपके साथ बैठी रहूंगी, ऐसे आपको नींद नहीं आएगी। वो कहते हैं ना कि अगर
بندہ اکیلا بیٹھا ہو تو اس کا مائنڈ سونے لگتا ہے، اسے میں آپ کے ساتھ بیٹھوں گی نا تو آپ کا دماغ کام کرنے لگے گا۔ اس کی بات سنتا وہ اسے دیکھتے بولا، روزانہ تم میرے ساتھ جاگتی تھی کیا؟ روزانہ بھی تو کرتا تھا میں یہ سب، اس لیے تم ٹینشن مت لو اور چپ کر کے سو جاؤ۔ اس کی بات سنتی صوفے کی طرف بڑھ گئی تھی، لیکن آج اس کا صوفے پر سونے کا بالکل موڈ نہیں تھا، اس لیے وہ سکندر کو دیکھتی اس سے التجا کرتی بولی، سکندر پلیز آج میں بیڈ پر سو جاؤں، رات بھی میری کمر میں اتنا درد ہو گیا تھا، اگر آج سوئی تو سچ میں میری کمر ٹوٹ جائے گی۔ اس کا معصوم چہرہ دیکھتا وہ مشکل سے اپنی ہنسی کنٹرول کر پایا تھا۔ چپ کر کے سو بیڈ پر، میں تمہیں سونے نہیں دوں گا، کیونکہ ساری کتابیں بکھری پڑی ہیں تو میں آپ کی کتابیں پھاڑ تھوڑی دوں گی، میں سائڈ سے تھوڑی سی جگہ پر لیٹ جاؤں گی پلیز، اور یہاں پر پنکھے کی ہوا بھی نہیں آتی صوفے پر۔ اچھا صبح تو تم اپنی ماں سے کہہ رہی تھی کہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آتی ہے کھڑکی سے، اس وقت میں بھی سوچ رہا تھا کہ مجھے تو ایسا کچھ فیل نہیں ہوتا، لیکن تم نے کہا تو آج بھی وہی ٹھنڈی ہوا کھاتی رہو۔ ارے وہ تو میں نے ایسے ہی کہہ دیا تھا امی کو، باقی بہت گرمی لگتی ہے صوفے پر، پلیز آج کی رات سونے دے بیڈ پر۔ اس کی بات سنتا سکندر اس کا معصوم چہرہ دیکھتے ہوئے اسے انکار نہیں کر پایا تھا۔ اچھا سو جاؤ، لیکن میری کتابیں جیسے رکھی ہیں ویسے ہی مجھے چاہیے، ادھر ادھر مت کرنا۔ اس کی بات سنتی وہ خوش ہوتی بیڈ کی طرف بڑھ گئی، نہیں بس تھوڑی سی جگہ لوں گی، یہ کہتی وہ سائڈ سے تھوڑی جگہ بناتی لیٹ گئی۔ لیکن اس کا کام ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا تھا، ابھی وہ پڑھ ہی رہا تھا جب بنفال آگے کو آتی اپنی ایک ٹانگ اس کی ساری کتابوں پر پھیلاتی سرکتی ہوئی آگے کو آئی اور اپنا سر سکندر کے گھٹنے پر ٹکاتی ایک بازو اس کے دوسرے گھٹنے پر رکھتی مزے سے سو گئی تھی۔ سکندر جو کہ کتاب ہاتھ میں لیے پڑھ رہا تھا، اسے اس طرح اپنی گود میں لیٹا دیکھ اس کی ٹانگ کو دیکھ رہا تھا جو کہ کتابوں کے اوپر پڑی ہوئی تھی۔ وہ کفت سے اس کی ٹانگ پرے کرتا اسے غصے سے دیکھنے لگا، کیا مصیبت ہے، اس لڑکی کو سونے تک کی تمیز نہیں ہے کہ کیسے سوتے ہیں، پتہ نہیں کون سے گناہ کیے تھے میں نے جو یہ میرے پلے پڑ گئی۔ یہ کہتا وہ اس کا کندھا ہلاتا اسی جگاتے بولا، کس سے سوئی ہو تم؟ اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ صوفے پر ہی سو، اب کیا کروں؟ وہ جس نے ابھی اس کی ٹانگ ہٹائی تھی دوبارہ سے اس کی ٹانگ اپنی کتابوں پر دیکھ وہ بازو سے پکڑتا اسے اوپر اٹھا گیا تھا۔ تمیز ہے تمہیں کہ کیسے سوتے ہیں؟ انفال سو کے آنکھیں ملتی اپنے سامنے بیٹھے سکندر کو دیکھتی بولی، آپ نے مجھے کیوں جگایا؟ آپ کو پتہ ہے اتنی مشکل سے نیند آتی ہے مجھے اور آپ نے جگا دیا، اب مجھے نیند بھی نہیں آئے گی۔ اس کی بات سنتا وہ سر ہلا کر رہ گیا تھا۔ نیند کی بچی سونے کا طریقہ دیکھا ہے اپنا؟ ٹانگیں تمہاری کہاں تھی اور سر تمہارا کہاں ہے؟ ایسے سوتی ہو تم؟ اب کیا کر دیا میں نے، سائڈ سے تو سوئی ہوئی تھی، دیکھیں تو کتنی تھوڑی سی جگہ گھیری ہوئی تھی میں نے۔ وہ اپنی جگہ کی طرف اشارہ کرتے بولی تو اس کی بات سنتا سکندر اپنا ماتھا پیٹ کے رہ گیا تھا۔ میری ہمت نہیں تم سے بحث کرنے کی، چپ کر کے صوفے پر سو جاؤ، یہ کہتا وہ زبردستی اسے صوفے پر بھیج چکا تھا۔ آج انفال سکندر سے پہلے ہی اٹھ گئی تھی، وہ اسے اس طرح بیڈ پر دیکھ لگائے سوتا دیکھ مسکراتی ہوئی اسے دیکھتی پیار سے اس کی طرف بڑھ گئی۔ اس کو بہت دل چاہ رہا تھا اس کے چہرے کو چھو کر اسے محسوس کرے، لیکن وہ چاہ کر بھی ایسا نہیں کر سکتی تھی، اگر وہ جلاد اٹھ جاتا تھا تو اسے کچا جب آ جاتا، اس لیے وہ اپنا ہاتھ پیچھے کھینچتی بیڈ پر بکھری اس کی کتابیں بند کر کے ساری ایک ترتیب سے اسٹڈی ٹیبل پر رکھتی ایک نظر سکندر کو دیکھتی واش روم چل دی۔ فریش ہوتی نیچے کچن میں رضیہ بیگم کے پاس آ گئی۔ اسے ناشتہ بنانا تو نہیں آتا تھا، لیکن وہ رضیہ بیگم کی تھوڑی بہت ہیلپ کروا دیتی تھی، ابھی بھی وہ چیزیں اٹھا کر دینے میں ان کی ہیلپ کرتی ان کا ہاتھ بٹا رہی تھی۔ پھپھو یہ سکندر اتنی رات تک جاگتے ہیں کیسے کر لیتے ہیں وہ؟ مجھ سے تو نہیں جگا جاتا اتنی لیٹ نائٹ تک۔ اس کی بات سنتی رضیہ بیگم مسکرا دی تھی، بیٹا اس کی عادت بن گئی ہے دیر تک جاگنے کی، اس لیے وہ آسانی سے جاگ لیتا ہے، لیکن ہم سے یہ نہیں ہوتا، پتہ نہیں کس ٹائم رات کے سوئے تھے، مجھے تو لگتا ہے صبح ہی سوئے ہیں وہ، میں اٹھی تو ان کی ساری کتابیں بکھری پڑی تھیں، پھر میں نے سیٹ کر کے رکھی ہیں۔ رضیہ بیگم چائے میں منگ چلاتی اس کی بات سنتی اسے دیکھتی بولی، بیٹا پہلے میں بھی ایسا ہی کرتی تھی، اس کی کتابیں میں صبح سے اٹھانے جاتی تھی تو سمیٹ کر رکھتی تھی، ورنہ اسے تو پڑھ پڑھ کر وہ ہوش ہی نہیں ہوتا تھا اور ایسے ہی سو جاتا تھا، لیکن اب تم آ گئی ہو نا تو اس لیے میں نے اس کی کیئر کرنا چھوڑ دی ہے کہ بس اب میری بہو ہی میرے بیٹے کو دیکھے گی۔ اچھا تم اسے ناشتے کے لیے اٹھا کر آؤ، ناشتہ ریڈی ہے۔ اس کی بات سنتی انفال انہیں دیکھتی بولی، پھپھو آپ سکندر کا ناشتہ مجھے دے دیں، میں ان کے روم میں لے جاتی ہوں، ایسے وہ ناشتہ کر کے پھر سے سو جائیں گے، اگر وہ نیچے آئے تو پھر نہیں سوئیں گے، وہ پھر تو ان کی نیند ہی اڑ جائے گی۔ اس کی بات سنتی رضیہ بیگم خوش ہوتی اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرتی پیار سے بولی، اتنی فکر کرتی ہو سکندر کی، پھر تو میرا بیٹا خوش نصیب ہے کہ اسے تم جیسی بیوی ملی ہے، ورنہ مجھے یقین نہیں تھا کہ تم اس قدر اس کا خیال رکھو گی اور اس غریبی میں بھی ہمارا ساتھ دو گی۔ ان کو اس طرح دکھی ہوتا دیکھ انفال ان کا ہاتھ پکڑ گئی تھی، پھپھو یہ آپ کیسی باتیں کہہ رہی ہیں، ایسے بالکل مت سوچا کریں، اور میں بھی ان چیزوں کو نوٹ نہیں کرتی، اب بس ناشتہ دیں میں ان کے لیے روم میں لے جاتی ہوں۔ کیوں تم اس کا کیوں؟ تم دونوں کا میں ناشتہ دیتی ہوں، تم روم میں لے جاؤ
اور تم خود بھی اس کے ساتھ کرنا۔ نہیں، بس سکندر کا ناشتہ دینے میں یہیں پر آپ کے ساتھ کر لوں گی۔ اس کی بات سنتی رضیہ بیگم اسے جھڑکتی بولی، کوئی ضرورت نہیں ہے، تم بھی اپنے شوہر کے ساتھ ہی ناشتہ کرنا۔ یہ کہتی وہ ان دونوں کا ناشتہ اسے پکڑاتی اسے روم میں بھیج چکی تھی۔ انفال ناشتہ لیے روم میں آئی تو سکندر کو ایسے لیٹا دیکھ اور ناشتہ ٹیبل پر رکھتی اسے اٹھانے لگی۔ سکندر جو کہ فل نیند میں تھا انفال کے اٹھانے پر آنکھیں کھولتا اسے دیکھتا فوراً سے سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ کیا ہوا؟ صبح ہو گئی کیا؟ وہ آنکھیں ملتا اسے پوچھتے بولا تو اس کی بات سنتی مسکرا دی۔ ہاں صبح ہو گئی ہے، اٹھیں، میں ناشتہ لائی ہوں آپ کے لیے، ناشتہ کر لیں۔ ناشتہ روم میں کیوں لائی ہو تم؟ میں تو امی کے ساتھ کرتا ہوں۔ کوئی بات نہیں، آج کے دن آپ یہیں پر کر لیں، میں نے سوچا آپ تھکے ہوئے ہوں گے، ساری رات پڑھتے رہے ہیں نا، اس لیے میں آپ کا ناشتہ روم میں لے آئی تاکہ آپ ناشتہ کر کے پھر سے آرام سے سو جائیں۔ اس کی بات سنتا وہ اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا اسے دیکھتے بولا، میں ناشتے کے بعد پھر سے نہیں سوتا، آج تو لے آئی ہو، آج کے بعد میرا ناشتہ روم میں مت لے کر آنا۔ یہ کہتا وہ فریش ہونے چلا گیا تھا۔ دوپہر کے ٹائم سکندر رضیہ بیگم کے ساتھ ان کے روم میں بیٹھا ان سے باتیں کر رہا تھا جب انفال ان کے لیے چائے بناتی روم میں لے آئی تھی۔ سکندر جو کہ رضیہ بیگم کی گود میں لیٹا ہوا تھا انفال کو چائے لاتا دیکھ اسے دیکھتے بولا، امی تو یہاں پر تھی، چائے کس نے بنائی ہے؟ وہ جو چائے کپ میں ڈال رہی تھی اسے دیکھتی بولی، کیا مطلب میں نہیں بنا سکتی کیا؟ صرف پھوپھو ہی چائے بنا سکتی ہیں؟ رضیہ بیگم کو چائے دیتی ابو اسے چائے پکڑانے لگی تو وہ اس کے ہاتھ سے چائے لیتا چائے کو غور سے دیکھنے لگا۔ اسے اس طرح غور کرتا دیکھ وہ بولی، ڈرے نہیں، کوئی زہر نہیں ملا ہے اس میں نے، کیا آپ اس طرح چائے کا معائنہ کر رہی ہیں؟ دیکھ رہا ہوں کہ چائے کی شکل کیسی ہے، کیونکہ بندے کی شکل دیکھ کر ہی پہچانا جاتا ہے کہ اس کا ٹیسٹ کیسا ہوگا۔ یہ کہتا وہ آنکھیں بند کرتا چائے کا ایک گھونٹ بھر گیا تھا۔ جتنا وہ سوچ رہا تھا کہ چائے بری ہوگی اس کی سوچ الٹ ثابت ہوئی تھی۔ بری تھی لیکن اتنی بھی نہیں، صرف پینے لائق تھی۔ وہ اپنے منہ کے زاویے بگاڑتا اسے دیکھتے بولا، ایسی چائے بناتے ہیں؟ ایسے لگتا سب چیزیں مکس کر کے صرف لے آئی ہو، چائے کو ابالا نہیں تھا تم نے؟ میں نے تو اتنی دیر پکایا چائے کو، لیکن پتہ نہیں کیوں اتنی خراب ہے۔ اگر ایسی بات ہے تو آئندہ میں نہیں بنایا کروں گی۔ یہ کہتی وہ افسردہ سی ہوتی جانے ہی لگی تھی جب رضیہ بیگم سکندر کو ٹوکتی انفال کو بلا گئی۔ انفال بیٹا یہ مذاق کر رہا ہے تم سے، بہت اچھی بنی ہے چائے، پہلی بار بنائی ہے تم نے، اتنی بھی بری نہیں ہے۔ وہ سکندر کے سر پر چپت لگاتی اس سے جتاتی بولی، خبردار جو تم نے میری بہو کو تنگ کیا تو، اتنی محنت سے اس نے بنائی ہے اور اسے باتیں سنا رہے ہو۔ اس کی بات سنتا سکندر مسکرا دیا تھا۔ رضیہ بیگم انفال کو بلاتی اسے اپنے ساتھ بٹھا گئی تھی۔ سکندر کو دل میں خوشی ہو رہی تھی کہ انفال اس کے کام کرتی تھی، کیونکہ وہ جس گھر سے اٹھ کر آئی تھی اس کے لیے گھر کی کام کرنا بہت مشکل تھا، لیکن وہ آہستہ آہستہ سب سیکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ انفال بیڈ پر بیٹھی موبائل یوز کر رہی تھی جب سکندر باہر سے آیا اور اسے دیکھتے بولا، انفال امی سو رہی ہیں اس ٹائم، تم یہ میری شرٹ پریس کر دو گی؟ جو اس کی طرف شرٹ بڑھاتا اس سے پوچھتے بولا تو وہ موبائل پر سے نظریں ہٹاتی اس کے ہاتھ سے شرٹ لے گئی۔ رکو ایک منٹ، اسے جاتا دیکھ وہ پیچھے سے بلا گیا تھا، تمہیں پریس کرنا آتی ہے؟ کبھی کی تو نہیں ہے لیکن کر لوں گی، دھیان سے کرنا کہیں جلا ہی نہ دو۔ اس کی بات سنتی وہ مسکراتی تھی، فکر نہیں کریں، جلاؤں گی نہیں۔ یہ کہتی وہ وہاں سے جا چکی تھی۔ استری آن کرتی اس نے جیسے ہی شرٹ پر رکھی تو وہ فوراً سے شرٹ اس پر چپک گئی تھی۔ وہ ایک نظر شرٹ کو دیکھتی آنکھیں پھاڑے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ کتنی ہی دیر وہ شرٹ کو ہاتھ میں پکڑے کھڑی رہی، اس کی ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی کہ وہ سکندر کا سامنا کیسے کرے گی۔ سکندر جو کہ روم میں بیٹھا اس کا ویٹ کر رہا تھا کہ کب وہ شرٹ لے کر آئے گی اور کب وہ پہن کر جائے گا، لیکن جب اتنی دیر ہو گئی اور وہ نہیں آئی تو وہ اسے دیکھنے کے لیے جیسے ہی باہر آیا جس کے ہاتھ میں شرٹ دیکھتا اس کے ہاتھ سے شرٹ لیتا بولا، کیا یار میں کب سے تمہارا ویٹ کر رہا ہوں، اور تم ہو کہ یہاں پر شرٹ ہاتھ میں لیے کھڑی ہو۔ وہ اس کے ہاتھ سے شرٹ لیتا ایک نظر دیکھتا چیک کرنے لگا کہ اس نے پریس صحیح کی ہے یا نہیں، لیکن جیسے ہی اس کی چلی شرٹ پر نظر گئی تو وہ آنکھیں کھولے شرٹ کو دیکھتا اپنے سامنے کھڑی انفال کو گھورنے لگا، یہ کیا کہ تم نے میری نئی شرٹ جلا دی تم نے؟ وہ جو پہلے سے ہی ڈری سہمی کھڑی تھی اس کی بات سنتی اسے دیکھتی بولی، پتہ نہیں کیسے جل گئی، میں نے جیسے ہی استری رکھی وہ فوراً سے شرٹ کو چپک گئی۔ اس کی بات سنتا وہ سر ہلاتا رہ گیا، کسی کام کی نہیں ہو تم، ایسے کیسے خود ہی اس طرح چپک گئی، تم نے زیادہ گرم کی ہوگی۔ اب کیا کروں میں ہی پاگل تھا جو تمہیں کام کہہ دیا، میری نئی شرٹ جلا کے رکھ دی، میں کیا پہنوں گا؟ یہ کہتا وہ شرٹ وہیں پر پھینکتا روم میں جا چکا تھا۔ وہ پیچھے اس کی شرٹ کو دیکھتی روتی شکل بناتی خود کو کوس رہی تھی۔ رات کے ٹائم کھانے کی ٹیبل پر صرف رضیہ بیگم اور سکندر ہی بیٹھے تھے۔ سکندر انفال کی غیر موجودگی دیکھ رضیہ بیگم سے پوچھتے بولا، امی یہ انفال کہاں ہے، کھانا نہیں کھانا اس نے؟ بیٹا گھر میں یہی دال پڑی تھی تو میں نے یہی بنا لی، تم گھر تھے ہی نہیں کہ کچھ لے آتے، تو اس میں کون سی بڑی بات ہے، اچھی تو بنی ہے۔ ارے بیٹا ہم تو کھا لیں گے لیکن انفال نہیں کھاتی، پچھلی بار بھی جب بنائی تھی تو اس کے پیٹ میں درد ہو گیا تھا۔
اس لیے آج میں نے اسے روک دیا کہ وہ نہ کھائے۔ وہ جو نوالا منہ میں ڈال رہا تھا اپنی ماں کی بات سنتا انہیں دیکھتے ہوئے بولا، یہ اچھا سر پر چڑھا رہی ہیں آپ اسے، یہ اس کے باپ کا گھر نہیں ہے کہ جہاں پر روزانہ کے الگ الگ کھانے بنے، اسے کہیں اسی پر گزارا کرے۔ بیٹا طبیعت خراب ہو گئی تھی اس کی اس دن بھی، اس لیے میں نے روک دیا۔ تو کیا وہ ساری رات بھوکی سوئے گی کیا؟ وہ ان سے پوچھتے بولا تو وہ اسے دیکھتی پیار سے بولی، بیٹا تم اسے باہر سے کچھ آرڈر کر دو یا اسے باہر لے جاؤ۔ وہاں امی رات کے اس ٹائم میں تھکا آیا ہوں اور مجھے پڑھنا بھی ہے، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ میں اسے باہر لے کر جاؤں؟ امی ایسی عادتیں مت ڈالیں اسے، بیٹا بیوی ہے تمہاری، اس کا خیال رکھنا تمہارا فرض ہے، اور اگر اسے باہر لے کر نہیں جانا چاہتے تو تم اسے گھر میں ہی کوئی چیز آرڈر کر دو، بیچاری صبح سے بھوکی ہے۔ ایک تو امی آپ بھی نا پتہ نہیں مسئلہ کیا ہے آپ کے ساتھ، بڑی طرفداری کرنے لگی ہیں آپ اس کی۔ اس کی بات سنتی رضیہ بیگم مسکرا دیں، بیٹا وہ ہے ہی اتنی پیاری کہ میں اس کی طرفداری کرتی ہوں، اپنی ماں کا کہنا مانو اور اسے کچھ آرڈر کر دو۔ ان کی بات سنتا وہ سر ہلاتا رہ گیا۔ وہ روم میں آیا تو انفال کو لیٹا دیکھ وہ اسے دیکھتے بولا، کھانا کیوں نہیں کھایا تم نے؟ وہ جو لیٹی ہوئی تھی اس کی بات سنتی آنکھیں کھول گئی، وہ بس بھوک نہیں تھی، اس لیے بھوک نہیں تھی، یہ دال نہیں کھانی تم نے؟ تمہیں پتہ ہے نا گھر کے حالات کہ جب تک میں کچھ کرنے لائق نہیں ہو جاتا تب تک تمہیں یہ سب برداشت کرنا پڑے گا۔ ہاں یہ سب میں برداشت کروں، اور آپ جب کامیاب ہو جائیں تو آسائشیں اور وشز آپ کسی اور کی پوری کریں، یہ بھی ٹھیک ہے۔ اس کی بات سنتی وہ جتاتی بولی تو اس کی بات سنتا اپنا ماتھا پیٹتا رہ گیا۔ اچھا زبان مت چلاؤ، اب چپ کر کے سو جاؤ۔ وہ جو بار بار کسی کو کال میں رہا تھا وہ اسے اس طرح روم میں ٹہلتا دیکھ بولی، کیا ہوا فون نہیں اٹھا رہی کیا وہ اتنی بے صبری سے اسے کالز اور میسج کر رہے ہیں؟ وہ جو پہلے ہی پریشان تھا اس کی بات سنتا اسے گھورنے لگا، تمہیں شک کے علاوہ کچھ نہیں آتا، ہمیشہ مجھ پر شک کرتی رہتی ہو۔ شک نہیں یقین ہے مجھے، کرتی رہو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ کہتا وہ باہر جا چکا تھا اور پیچھے وہ خود کو دیکھتی غصہ کرنے لگی، ہاں ادھر تو میں ہوں نا، اس لیے باہر چلے گئے ہیں کہ آرام سے اس کے ساتھ بات کر سکیں، لیکن میں بھی دیکھتی ہوں آج وہ کیسے بات کرتے ہیں۔ کون ہے چڑیل جو ان کے پیچھے لگی ہے؟ ہردا بھی تو نہیں ہوگی، کوئی اور ہی ہوگی۔ یہ کہتی وہ آہستہ سے جلدی سکندر کے پیچھے جا چکی تھی۔ اسے مین گیٹ کے باہر جاتا دیکھ وہی ہال کے دروازے کے پیچھے چھپتی دیکھتی اپنے منہ پر ہاتھ رکھ گئی، ہائے اللہ رات کی اس ٹائم خود گھر کے باہر، کہیں اس سے ملنے تو نہیں گئے؟ اللہ یہ دن دکھنے سے پہلے مر کیوں نہیں گئی؟ یہ کہتی وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھتی جیسے ہی اس نے پھر سے باہر کی طرف دیکھنا چاہا تو باہر سے آتے سکندر کو دیکھتی وہ دروازے کی اوٹ چھپ گئی تھی۔ سکندر جو کہ ابھی داخل ہوا تھا دروازے کے پیچھے انفال کو چھپا دیکھ اس کا ہاتھ پکڑتا اسے کھینچتا اپنے سامنے لے آیا۔ کیا کر رہی تھی؟ وہ میں دیکھنے آئی تھی کہ آپ کہاں گئے۔ اس کی بات سنتا وہ دھاڑا، کیا کہا تم نے؟ وہ میں پانی پینے آئی تھی کچن سے۔ اس کی بات سنتا وہ اس کے گھورنے لگا، پانی پینے؟ تو پھر کچن میں جاتی یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ میں ایسے ہی دیکھنے آئی تھی کہ مین گیٹ بند ہے یا نہیں۔ اچھا سیدھی طرح کیوں نہیں گئی تھی کہ میری جاسوسی کرنے آئی تھی؟ جاسوسی میں کیوں کروں گی آپ کی جاسوسی؟ توبہ توبہ کس طرح سوچتے ہیں آپ؟ یہ کہتی وہ اپنے کانوں کو ہاتھ لگاتی اپنی صفائی دھوتے بولی، آج تو یہ کیا ہے، آئندہ کبھی مت کرنا ایسا، کیونکہ میں ایسا نہیں ہوں، میں نے بس ایک ہی انسان سے محبت کی ہے، اس کے علاوہ اور کسی کو دیکھنے کا دل بھی نہیں کرتا۔ یہ کہتا وہ اس کے ہاتھ میں پارسل پکڑا تھا خود روم میں جا چکا تھا۔ انفال اپنے ہاتھ میں اس کو پکڑا لایا، شاور دیکھتی اسے جاتا دیکھ رہی تھی، حد ہے بڑی محبت میں بھی دیکھتی ہوں کیسی محبت کرتے ہیں آپ اس سے، میں آپ کو خود سے پیار کرنے پر مجبور کر دوں گی، جلسی ہوتی ہے اب مجھے ردا آپی سے کہ آپ کیوں انہیں اتنا چاہتے ہیں، اب تو میں آپ کی بیوی ہوں نا، جب بھی آپ ردا آپی کا نام لیتے ہیں تو میرا دل دھڑکنے لگتا ہے، کیا کروں میں؟ یہ کہتی وہ کچن سے پلیٹ لیتی اپنے لیے کھانا نکالنے لگی۔ شام کے ٹائم اچانک موسم خراب ہو گیا کہ موسلا دھار بارش سٹارٹ ہو گئی۔ سکندر جو کہ روم میں بیٹھا پڑھ رہا تھا اور انفال اس کے ساتھ ہی بیڈ کی دوسری سائڈ بیٹھی موبائل یوز کر رہی تھی، اچانک سے بادل گرجنے کی آواز سنتی بیڈ سے اتر کے کھڑکی کے پاس جاتی باہر بارش دیکھتی خوش ہو گئی تھی۔ سکندر اسے اس طرح خوش دیکھ اس سے پوچھتے بولا، ایسا کیا دیکھ لیا تم نے کھڑکی کے باہر کتنا خوش ہو رہی ہو؟ سکندر دیکھی نا بارش ہو رہی ہے باہر، اتنا پیارا موسم ہے، چلے آئیں باہر چلتے ہیں۔ یہ کہتی وہ اس کی طرف بڑھتی اس کا ہاتھ کھینچتی بولی، پلیز چلے نا آج میرے ساتھ۔ کیا بچپنا ہے یار، تمہیں پتہ ہے میں پڑھ رہا ہوں، تم جاؤ، میں نے نہیں جانا۔ سکندر کبھی تو میری بات مان لیا کریں، پلیز مجھے اکیلے نہیں جانا، آپ چلیں ساتھ میں انجوائے کرتے ہیں۔ انفال میں نے کہا نہ جاؤ تو مجھے نہیں جانا، ابھی مجھے بہت سے کام کرنے ہیں، اس لیے مجھے تم مت کرو۔ یہ کہتا وہ پھر سے اپنے کام میں لگ گیا۔ انفال اسے اس طرح انکار کرتا دیکھ بولی، اب تو ہمیشہ ایسے ہی کرتے ہیں، کب آپ کو میری پرواہ ہوئی ہے؟ جو سمجھنا ہے تمہیں سمجھتی رہو، اب میں بارش میں تمہارے ساتھ نہیں جا رہا تو تمہیں اس پر بھی اعتراض ہے؟
गुस्सा तो ऐसे करने लग जाते हैं आप जैसे मैंने आपकी ज़मीनें हड़प कर रखी हूँ, जा रही हूँ मैं, आप बैठे हैं बोरिंग कहेंगे। रोमांस नाम की कोई चीज़ ही नहीं है आप में। ये नहीं कि थोड़ा हस्बैंड रोमांटिक हो, मूड में हो, हमेशा ही आप मुंह फुलाए रखते हैं। ये कहती वो वहाँ से जा चुकी थी। पीछे सिकंदर उसकी बात सुनता हैरत में डूबा हुआ था कि वो कहकर क्या गई है। मतलब वो सिकंदर के साथ रोमांस करना चाहती है, पर वो तो अनफाल के साथ ये सब कभी सोच भी नहीं सकता। उसकी बात को झटकता वो काम में बिजी हो गया। अनफाल बारिश में पूरे कपड़े गीले किए गोल गोल घूम रही थी और साथ में गुनगुनाई जा रही थी। सिकंदर के कानों में उसकी आवाज़ आराम से आ रही थी। वो उसकी प्यारी सी आवाज़ सुनता ना चाहते हुए भी बेड से उतरता खिड़की से उसे देखने लगा, जो कि खुशी से बारिश में नहा रही थी। उसे इस तरह बारिश में भीगता देख वो मदहोश सा होता उसे देखने लगा। अनफाल की नज़र जैसे ही खिड़की की साइड खड़े सिकंदर पर पड़ी तो वो उसको हाथ के इशारे से बुलाते बोली, आ जाए बोरिंग इंसान, थोड़ी देर एंजॉय कर लें, आपका मूड फ्रेश हो जाएगा। ये कहती वो फिर से खुद की मस्ती में मगन हो गई। अनफाल जिसका पूरा ड्रेस भीगने की वजह से उसके जिस्म को चिपका हुआ था और उसके जिस्म का अंग अंग साफ दिखाई दे रहा था। सिकंदर उसे इस हुलिये में देख बेकाबू हो रहा था। वो उसे नज़रअंदाज करते बेड पर बैठा। कितनी ही देर लगी थी उसे खुद को रिलैक्स करने में, वरना बार बार अनफाल का वही भीगा वजूद उसके सामने आ जाता था। कितनी ही देर बाद जब बारिश रुकी तो अनफाल गीले कपड़े लिए रूम में आई तो सिकंदर उसे देखता पलक झपकना भूल गया था। अनफाल उसे खुद को इस तरह तकता देख आंखों के इशारे से उससे पूछते बोली, क्या हुआ, ऐसे क्या देख रही हैं? बहुत मज़ा आया बारिश में नहाने में, आप भी आ जाते तो आप भी इंजॉय करते। ये कहती वो अलमारी से अपना ड्रेस निकालने लगी। सिकंदर का बहुत दिल कर रहा था कि वो पीछे से जाकर उसे गले लगा ले और उसके जिस्म को फील करे, लेकिन वो ऐसा कर नहीं सकता था। अनफाल कपड़े चेंज करती जैसे ही बाहर आई तो सर्दी से कांपती बेड की दूसरी साइड बैठती उसे देखती बोली, क्या आप सारा दिन इन किताबों में घुसे रहते हैं? तिरस गई हूँ मैं आपके बात करने के लिए, ये नहीं कि आप थोड़ा सा टाइम मुझे दे दें। अब आप जागें, मुझे नींद आ रही है और सर्दी भी लग रही है। ये कहती वो इतनी गर्मी में भी कंबल ओढ़ती लेट गई थी। सिकंदर बस उसकी बातों पर सर हिलाता रह गया था। पागल है ये लड़की, किस चीज़ का पता नहीं भूत सवार है इस पर। ये जो रोमांस लगाए रखती है ना, अगर एक बार इसके साथ मैंने कुछ किया तो दोबारा नाम भी नहीं लेगी रोमांस का। अनफाल जिसे बहुत सर्दी लग रही थी वो सर्दी से कांपती अपने साथ बैठे सिकंदर को देखती बोली, सिकंदर बहुत सर्दी लग रही है, प्लीज़ कुछ करें। मुझे किताबें साइड पर किए मोबाइल पर कुछ के देख रहा था। उसकी बात सुनता उसे देखने लगा। किसने कहा था बारिश में नहाओ, मना किया था ना तुम्हें, लेकिन खुद जिद करके गई थी। अब मैं क्या कर सकता हूँ, खुद ही भुगतो। वो जिस सर्दी से कांप रही थी उसका हाथ पकड़ती प्यार से बोली, सिकंदर प्लीज़, मेरा पूरा जिस्म कांप रहा है सर्दी से, कुछ ला दें गर्म चीज़ ताकि मेरी सर्दी ख़त्म हो जाए। सिकंदर को तो उसके हाथ पकड़ने पर ही पिघल सा गया था। वो उसको खींच कर उसका सिर अपनी गोद में रखता उसके चेहरे पर आए गीले बालों को पीछे करता उसके चेहरे पर टिपकते पानी को अपने लबों से चुनने लगा। एक हाथ उसकी गर्दन पर चलाता वो प्यार से उसे देखती बोला, अगर चाहती हो कि मैं तुम्हारी सर्दी ख़त्म करूँ तो तुम्हें हर चीज़ में मेरा साथ देना होगा, दोगी मेरा साथ? वो इससे पूछते बोला तो उसकी बात सुनती बस बाद में सर हिला गई। हाँ, मैं आपका साथ दूंगी, लेकिन प्लीज़ मेरी सर्दी ख़त्म कर दें, मुझे बहुत सर्दी लग रही है। ओके तो फिर रोना मत। ये कहता हूँ उसके लबों पर झुकता फुल मदहोश सा उसमें खो सा गया था। थोड़ी ही देर में उसने अनफाल को इतना निढाल कर दिया था कि वो गहरे गहरे सांस लेती उसे खुद से दूर करने की कोशिश कर रही थी। उसका सांस इतना गहरा था कि पूरे कमरे में उसकी सांसों की आवाज़ आ रही थी। पूरा कमरा उसकी सांसों से गूंज रहा था। वो जो उस पर झुका हुआ था उसके चेहरे पर अपने हाथ रखती बोली, प्लीज़ सिकंदर बस करें, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, इतना इतना पेन हो रहा है मुझे। वो अपने पेट पर हाथ रखती उसे देखती बोली, कुछ नहीं होता, तुमने खुद ही मुझे उकसाया है, मैंने रोका था ना तुम्हें कि ये सब मत करो, लेकिन तुमने खुद ही कहा, अब तो मैं सब कुछ करके रहूँगा। ये कहता वो फुल उसमें समा गया था और वह दर्द की शिद्दत सहती उसकी शर्टलेस कमर पर अपने नाखून मारती उसे जख्मी कर चुकी थी। थोड़ी देर बाद वो उसे इस तरह करता देख उससे दूर होता अपनी कमर पर हाथ फेरने लगा जिस पर उसके नेल्स के निशान लगे हुए थे। जख्मी कर दिया तुमने मुझे। वो जो गहरे गहरे सांस ले रही थी उसकी बात सुनती उसे देखती बोली,
تو آپ کو کس نے کہا تھا کہ اتنا سب کچھ کریں میرے ساتھ؟ جب آپ نہیں چھوڑ رہے تھے تو مجبوراً مجھے یہ کرنا پڑا۔ اس کے اوپر کمبل ڈالتا، کچھ شرٹ پہنتا اور پینٹ کی زپ بند کرتا، سائڈ پر اس کے ساتھ لیٹ گیا۔ وہ اس کی باہوں میں لیٹی ہوئی تھی۔ جب وہ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتا، اس سے پوچھتے بولا، سناؤ، اب سردی ختم ہوئی؟ اس کی بات سنتی وہ سر ہلا گئی۔ ہاں، سردی ختم ہو گئی ہے، اب تو گرمی لگ رہی ہے۔ اس کی بات سنتا وہ کہکا لگا گیا تھا۔ میں نے کہا تھا نا تمہاری سردی میں ختم کر دوں گا۔ ہاں، سردی تو ختم ہو گئی، لیکن پین کا کیا کروں؟ جتنا پین ہو رہا ہے۔ وہ اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھتی، روحانسی ہوتی اسے دیکھتی بولی تو اس کے پیٹ پر اپنا ہاتھ پھیرتا اسے تسلی دیتے بولا، کچھ نہیں ہوگا، بس تھوڑی ہی دیر میں ٹھیک ہو جائے گا۔ اللہ کرے ٹھیک ہو جائے، ورنہ مجھ سے تو برداشت ہی نہیں ہو رہا۔ یہ کہتی وہ آنکھیں موندے لیٹ گئی۔ آج ردا ان کے گھر آئی تھی اپنی بہن سے ملنے، کم صرف اس کا مذاق اڑانی تھی۔ اس کے روم میں بیٹھی ہوئی اس کے روم کا جائزہ لیتی اسے دیکھتی بولی، کیسے رہی ہو تم اس روم میں؟ مجھے تو ابھی 5 منٹ بھی نہیں ہوئے آئے ہوئے اور مجھے گھٹن ہو رہی ہے۔ اپنے دل پر ہاتھ رکھتی وہ کوفت سے بولی تھی۔ انفال جو کہ اس کے لیے پانی لاتی اسے دینے ہی لگی تھی، اس کے ہاتھ سے پانی لیتی ایک گھونٹ بھرتی اسے واپس کر گئی۔ یہ لو، مجھے نہیں پینا، عجیب سی اسمیل آ رہی ہے پانی سے۔ انفال گلاس اس سے لیتی سائڈ ٹیبل پر رکھتی اس کے سامنے صوفے پر بیٹھ گئی۔ آپی، اگر آپ اس طرح میری بے بسی اور میرے گھر کا مذاق اڑانے آتی ہیں تو مت آیا کریں۔ آپ جب بھی آتی ہیں ایسے ہی ہزاروں باتیں کرتی ہیں۔ مجھے پتہ ہے کہ ہمارا گھر اتنا بڑا نہیں ہے جتنا بابا والوں کا ہے، لیکن مجھے یہاں پر ہر چیز مل رہی ہے ضرورت کی، اس سے زیادہ مجھے اور کیا چاہیے؟ اس کی بات سنتی ردا اس پر طنز کرتی بولی، بڑا خوش ہو؟ تمہارا حلیہ دیکھ کر ہی لگ رہا ہے کہ تم کتنی خوش ہو۔ ایک بار شکل دیکھو اپنی آئینے میں، کلر کس طرح ڈل ہو گیا ہے تمہارا، اور یہ بال دیکھو کتنے رف سے ہو رہے ہیں تمہارے۔ تم چلو آج میرے ساتھ، میں تمہیں سیلون لے کر چلتی ہوں، وہیں پر میں تمہارا حلیہ درست کرواتی ہوں، ورنہ مجھے تو اب کسی کو بتانے میں بھی شرم آئے گی کہ تم میری بہن ہو۔ پلیز آپ خدا کے لیے ایسی باتیں کرنا بند کریں۔ اور کیا ہے میری شکل کو، صحیح تو ہے؟ ویسے ماننا پڑے گا تم شروع سے سکندر کو پسند کرتی تھی نا، لیکن تم نے یہ بات کسی کو نہیں بتائی، لیکن مجھے پتہ چل گیا تھا۔ تم جو ڈائری میں اس کی ہر بات لکھتی تھی، دیکھو میں نے سکندر تمہارے حوالے کر دیا، اب آگے تمہاری قسمت کی بھی تمہاری طرف دیکھتا ہے یا نہیں؟ ویسے مجھے تو نہیں لگتا کہ وہ تمہیں گھاس ڈالتا ہوگا، کیونکہ وہ تو میرے پیچھے دیوانہ تھا اور اب بھی ہے۔ اس کی بات سنتی وہ اس سے بولی، ایسی بات نہیں ہے، اب وہ آپ کو یاد ہی نہیں کرتے۔ ردا اس کی بات کو جھٹلاتی بولی، ایسا نہیں ہے، تم اب بھی اس کا والیٹ کھول کر دیکھ لو، اس نے میری پک لگائی ہوئی ہے۔ اس کی بات سنتے انفال کا یہاں بیٹھنا محال ہو گیا تھا۔ وہ جلدی سے ایکسکیوز کرتی کچن میں آ گئی تھی۔ سکندر جو کہ ابھی باہر سے آیا تھا، وہ ان کی باتیں سنتا روم کے باہر کھڑا تھا، لیکن وہ انفال کو روم سے باہر نکلتا دیکھ سائڈ پر ہو گیا تھا۔ وہ کچن میں آئی تو پھوٹ پھوٹ کر روتی، خود کو ہلکا محسوس کراتی پلیٹس میں وہ چیزیں ڈالنے لگی جو کہ سکندر ابھی ردا کے لیے لایا تھا۔ سکندر روم میں داخل ہوا تو ردا کو بیٹھا دیکھ اسے اگنور کرتا الماری میں سے اپنے ڈاکومنٹس نکالتا باہر جانے ہی لگا تھا، جب ردا نے پیچھے سے اسے روک لیا۔ کہاں جا رہے ہو؟ ملو گے نہیں مجھ سے؟ پہلے تو میری شکل دیکھنے کو ترستے تھے، اور آج میں تمہارے سامنے ہوں اور تم مجھے اگنور کر رہے ہو۔ اس کی بات سنتا غصے سے اسے دیکھتے بولا، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں دیکھنے کی، اور میں بھلا اب تمہیں کیوں دیکھوں گا؟ میرا تو تمہارے ساتھ کوئی رشتہ بھی نہیں ہے۔ تم بھول گئے جو مجھے کہتے تھے کہ جب بھی تم کسی اچھی پوسٹ پر آئے پھر تم مجھ سے شادی کرو گے، تو اپنی بات پر قائم رہنا، تم مجھ سے شادی کرو گے نا؟ اس کی بات سنتا سکندر دھاڑا تھا، دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ اب میں تم سے شادی کروں گا، اور تمہیں شرم نہیں آتی اپنی بہن کے شوہر کو ایسا کہتے ہوئے؟ اس کی بات سنتی وہ ہنستی اسے دیکھتی بولی، مجھے پتہ ہے کہ تم میری بہن کو منہ تک نہیں لگاتے، تمہیں کس نے کہا کہ میں اس کے ساتھ ٹھیک نہیں رہتا؟ چھپاؤ مت، اس کا چہرہ دیکھ کر لگ رہا ہے جس طرح اس نے اپنا حلیہ بنا کر رکھا ہے نا، صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ تم اسے پسند نہیں کرتے، ورنہ اگر تم اسے امپورٹنس دیتے تو آج وہ خوش نہ ہوتی۔ انفعال چیزیں لگتی ان دونوں کو اس طرح باتیں کرتا دیکھ روم سے جا چکی تھی، اور پیچھے سکندر اسے جاتا دیکھ وہ بھی اس کے پیچھے لپکا تھا۔
सिकंदर रूम में आया तो अनफाल को इस तरह रोता देख उसके साथ बैठता, उसके चेहरे पर से उसका हाथ हटाता, उसकी आंखें साफ करता, उससे बोला, यार क्या हो गया अनफाल, क्यों इतना रो रही हो? वो झिझकियाँ लेती रो रही थी, सिकंदर को देखती रोते हुए बोली, जाएं यहाँ से आप। अब क्या हमदर्दी दिखाने आ गए हैं आप? जख्म दे के अब मरहम रखने आ गए हैं? नहीं बात करनी मुझे आपसे, जाएं अपनी उसी महबूबा के पास जो आपकी कुल कायनात है। मैं तो आपके सर पर ज़बरदस्ती मुसल्लत कर दी गई हूँ ना। उसकी बात सुनता सिकंदर उसके आंसू साफ करता प्यार से बोला, यार कैसी बातें कर रही हो तुम, और उससे इतना जेलस क्यों हो रही हो? बहन है वो तुम्हारी। उसकी बात सुनती वो गुस्से से बोली, बहन से पहले महबूबा है आपकी, और मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो मेरी बहन हो या कोई और लड़की। जो भी आपकी ज़िंदगी में आपके लिए अहमियत रखती है वो मेरे लिए दुश्मन है, और मैं कभी उसके साथ ठीक नहीं रहूँगी। जेलसी होती है मुझे आप अपनी बहन से, वो जिसने आपको ठुकरा दिया था, और आप इसके पीछे इतने दीवाने बने फिर रहे हैं कि उसके लिए आप मुझे इग्नोर करते हैं। मैं जो आपकी बीवी हूँ, आप मुझे टाइम तक नहीं देते, देखते तक नहीं है मेरी तरफ। हमेशा आपने मुझे गैर ज़रूरी चीज़ समझा है। मैं ही गलत थी जो शुरू से आपको अपना आइडियल समझती थी, लेकिन आप तो सिर्फ रिदा भी के लिए अच्छी हैं, मेरे लिए तो आप दुनिया के सबसे बुरे इंसान हैं। मुझे खुद से भी नफरत हो रही है कि आज कि मैंने आप जैसे बंदे से मोहब्बत की थी। जाइए, आपको आज़ाद कर रही हूँ मैं अपनी मोहब्बत से। आज आपको आज़ादी देती हूँ, आपको जिससे शादी करनी है कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ मुझे और अजियत मत दें, क्योंकि मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि मेरा शौहर किसी और लड़की के इश्क में दीवाना बढ़ता ना फिरता रहे, और मैं उसके वेट में बैठी रहूँ कि कब वो मेरी तरफ अपनी कदम बढ़ाएगा। ये कहती वो वहाँ से जाने ही लगी थी जब सिकंदर ने पीछे से उसका हाथ पकड़ लिया। कहाँ जा रही हो? मोहब्बत का इकरार भी कर रही हो और छोड़ने की बातें भी कर रही हो? वो जिसके सामने खड़ी रो रही थी, उसकी बात सुनती उसे देखने लगी। तो और क्या करूँ? आपने ऐसा बना दिया मुझे कि बात-बात पर मुझे रोना आ जाता है। यार क्या हो गया? अगर मुझे पहले पता होता कि तुम मुझसे मोहब्बत करती हो तो मैं कब का तुम्हारी तरफ माइल हो चुका होता। और मुझे तो आज पता चला कि तुम मुझसे इतनी मोहब्बत करती हो। तुम्हें पता है ये सुनकर मुझे कितनी खुशी हो रही है कि कोई तो है जो मुझसे मोहब्बत करता है, वरना मुझ कंगले को तो कोई देखना भी नहीं पसंद करता। उसकी बात सुनती अनफाल उसके सीने पर मुक्के बरसाने लगी। बहुत बुरे हैं आप, दूसरे के लिए जैसे भी सही, लेकिन आप मेरी दुनिया हैं। बहुत मोहब्बत करती हूँ मैं आपसे। ये कहती वो उसके सीने से लग गई थी, और सिकंदर भी प्यार से उसके बालों में हाथ फेरता उसे रिलैक्स करने लगा। रिलैक्स यार, इतना क्यों रोती हो? तुम्हारा ही हूँ मैं, और तुम्हें छोड़कर कहाँ जाऊँगा मैं? पागल थोड़ी हूँ जो इतनी अच्छी बीवी को छोड़कर किसी और के पास जाऊँगा। उसका ये कहना था कि अनफाल उससे दूर होती है, उसकी पैंट की पॉकेट से उसका वॉलेट निकालती, सूं-सूं करती, एक हाथ से अपनी नाक साफ करती है और दूसरे हाथ से उसका वॉलेट निकालती। उसने जैसे ही वॉलेट खोला तो उसमें खुद की पिक देखती हैरान रह गई थी। ये कब किया आपने? आपने तो वॉलेट में रिदा की तस्वीर भी रखी हुई थी, लेकिन मेरी पिक कैसे? उसकी बात सुनता हुआ उसके आंसू साफ करता प्यार से बोला, मेरी जान, जब से तुम मेरी लाइफ में आई हो तब से मैंने ये किया। और रिदा, उसे तो मैंने उसी दिन अपनी लाइफ से निकाल बाहर फेंका था जिस दिन मेरी तुमसे शादी हुई थी। उसकी बात सुनती वो खुश होती उसे देखती बोली, तो आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? मैं तो ये समझती थी कि आप मुझे छोड़ देंगे। और पता है कभी कभी तो मैं ये दुआ करती थी कि आप ऐसे ही कंगले रहें, क्योंकि अगर आपके पास कुछ आ गया तो आप मुझे छोड़ देंगे, जैसा आपने शादी की पहला ही रात कहा था। और पागल, कहीं ये दुआ करती तो नहीं हो? अगर ऐसा हुआ तो आगे हमारा क्या बनेगा? हमारी फैमिली हो जाएगी, बच्चे हो जाएंगे, कैसे करूँगा मैं? उसकी बात सुनती वो खिलखिलाती हंस दी, मजाक कर रही हूँ, मैं क्यों बददुआ दूंगी? मैं तो दुआ करती हूँ कि अल्लाह आपके सारे ख्वाब पूरे करे। सिकंदर ने सीएसएस का एग्ज़ाम क्लियर कर लिया था। वो इतने बड़े ओहदे पर फ़ाइज़ हो गया था कि उसकी खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। जैसे ही घर में आया तो सब उसके इस्तकबाल में फूल लिए खड़े थे। रियाज़ साहब आगे बढ़ते हुए उसे गले से लगाते, उसकी गले में हाथ डालते, उसके माथे पर प्यार करते बोले, मुबारक हो बेटा इतनी बड़ी कामयाबी हासिल करने के लिए। मुझे फ़ख्र है तुम पर कि तुम मेरे दामाद हो। उनकी बात सुनता हुआ मुस्कुराता हुआ इन्हें देखता शुक्रिया कहता आगे की तरफ बढ़ गया। रज़िया बेगम तो अपने बेटे का माथा चूमती उसकी भलाई ले रही थी। अल्लाह करे मेरे बेटे को किसी की नज़र ना लगे। मेरे बेटे ने इतनी मेहनत करके ये कामयाबी हासिल की है। मुझे फ़ख्र है बेटा तुम पर। ये कहती वो रोते हुए उसे गले से लगा गई थी। सिकंदर उन्हें रोता देख उन्हें चुप कराते बोला, अम्मी रो क्यों रही हैं ऐसे? आपको तो खुश होना चाहिए कि आपके बेटे ने इतनी बड़ी कामयाबी हासिल की है। उसकी बात सुनती वो उसे देखती बोली, बेटा ये तो खुशी के आंसू हैं, मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारे लिए। जाओ अब अपनी बेगम से मिल लो, क्योंकि उसके पास भी तुम्हारे लिए खुशखबरी है। उनकी बात सुनता वह हैरत से उन्हें देखने लगा। क्या मतलब? कैसी खुशखबरी? ये तो तुम्हें खुद ही बताएंगी, इसलिए तुम जाओ अब। अब तो सिकंदर के लिए एक सेकंड भी रुकना मुहाल था। वो जल्दी से सीढ़ियाँ चढ़ता अपने रूम में आया तो अनफाल जो कि सोफे पर बैठी उंगलियां मरोड़ रही थी, सिकंदर को रूम में आता देख धड़कते दिल के साथ उसे देखती खड़ी हो गई। सिकंदर उसे देखता रूम को कुंडी लगाता आगे को आया तो वो उसे देखती थोड़ा पीछे को होती बोली, ये क्या कर रही हैं आप? दरवाज़ा खोलें, बाहर सारे मेहमान हैं, क्या समझेंगे वो कि आपने आते साथ ही रूम लॉक कर दिया? दूसरों की फिक्र छोड़ो, तुम सिर्फ अपने और मेरे बारे में सोचो कि मैं क्या चाहता हूँ। ये कहना मुझे गले से लगा गया था। तुम्हें पता है मैंने तुम्हें कितना मिस किया था। एक एक दिन मेरे लिए तुम्हारे बगैर गुजारना मुश्किल हो रहा था।
एक तुम हो कि मुझे तड़पा रही हो। उसकी कमर पर हाथ फेरता प्यार से बोला तो उससे दूर होती उसे देखती बोली, आपको पता है मैंने आपको मिस नहीं किया था। मुझे भी आपकी इतनी याद आती थी और जब कभी तबीयत ख़राब होती तो तब तो और ज़्यादा आपकी याद आती थी मुझे कि काश आप साथ होते तो आप मेरी केयर करते। उसकी बात सुनता वो उसके चेहरे पर प्यार करने लगा। नहीं मेरी जान, अब मैं आ गया हूँ ना, मैं अपनी जान का इतना ज़्यादा ख्याल रखूँगा कि तुम्हें किसी चीज़ की कमी ही नहीं फील होगी। ये कहता वो उसे अपनी बाहों में भरता बेड पर ले आया। वो उसके ऊपर झुका उसके लबों से अपनी प्यास बुझा रहा था। तो जब वो उसे देखती बोली, ज़्यादा कुछ मत कीजिएगा क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब रहने लगी है, ये ना हो कि कोई नुकसान हो जाए। उसकी बात सुनता हुआ उसके सीने पर सर टिका गया और उसके गेंदे अपनी बाजू फैलाए उसे देखते ही बोला, फिक्र नहीं करो, ज़्यादा कुछ नहीं करूँगा, बस तुमसे प्यार करूँगा। लेकिन तब उसके बालों में हाथ फेरता प्यार से उसके साथ लेट गया। वो अम्मी किसी खुशखबरी का बता रही थी कि तुमने मुझे कोई खुशखबरी सुनानी है, क्या है बताओ जल्दी से, क्योंकि मैं तुम्हें देखते ही खुशखबरी तो भूल गया था और तुमने भी नहीं बताई। उसकी बात सुनती वो शर्माते हुए अपने मुंह पर हाथ रख गई थी। सिकंदर उसे इस तरह शर्माता देख उसका हाथ चेहरे पर से हटाता उसे देखते ही बोला, यार ऐसी कौन सी बात है जो तुम इतना शर्मा रही हो, बताओ मुझे। उसकी बात सुनती हुई उसका हाथ अपने पेट पर रखती उसे देखती बोली, कुछ फील नहीं किया आपने। सिकंदर जिसका ध्यान उसके पेट की तरफ गया ही नहीं था, उसका पेट बढ़ा हुआ देख फील करता खुशी से उसे गले से लगा गया। तुम प्रेग्नेंट हो। उसकी बात सुनती हुई सर हिला गई। हाँ ना, यही खुशखबरी थी, लेकिन आपने नोट ही नहीं किया। यार मैं भूल गया था और तुम्हारे आगे मुझे कुछ याद थोड़ी रहता है। अच्छा कैसे भूल गया, आपने मेरा पेट नहीं देखा था। अरे यार कह क्यों रहे हूँ, मेरा किसी और तरफ ध्यान ही नहीं होता, तुम्हारी ये मासूम सी शक्ल देखकर मैं तो पागल सा हो जाता हूँ। थैंक यू सो मच यार मुझे इतनी खुशखबरी देने के लिए। ये कहता वो उसे अपनी भाव में भर गया। सिकंदर आपको पता है रिदा भी ने जिस लड़की के साथ शादी की थी वो गलत लड़का था, उसने रिदा भी को प्यार के जाल में फंसाया था। ये कह कर भी बहुत अमीर है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था, ये तो रिदा भी को शादी के बाद पता चला और कुछ ही दिनों में उसे छोड़कर वापस आ गई। इसकी बात सुनता हुआ प्यार से उसके बालों में हाथ फेरता उसे देखते हुए बोला, जानिए कौन सा टाइम है किसी और की बातें करने का, अभी सिर्फ तुम अपनी और मेरे बारे में बातें करो, किसी और की बातें कर कर मेरा मूड खराब मत करो। अच्छा नहीं करती, ये कहती वो उसके सीने पर सिर रख कर लेट गई।